بہت شکریہ جناب آپ کا حسین صاحب اور جناب دانش صاحب کا کہ آج مجھے یہ سوال مل رہا ہے ایک ممبر پر بیٹھنے کا جس کے لیے میں 1957 میں یہاں آ کے آج 11-12 سال کا جب تھا 14 سال یہاں بیٹھ کے سنتا تھا 5 بجے شام میں یہاں پر مجلس ہوتی تھی جسے خطاب کرتے تھے نظم و رتن دستہ اور وہ نظم اور نثر دونوں میں بیان پیش کرتے تھے کیا بیان ہوتا تھا میں کبھی نہیں تھا تب چھٹا تھا مجمعہ نیچے اوپر بھرا 5 بجے شام نادیا کی مجلس ختم ہوتی تھی اس کے بعد سے یہ رحمت تھا کٹرے اور لوگ یہاں آ کے دیکھ تھا تو ہم لوگ چھوٹے تھے تو آج مجھے یہ سوال مل رہا ہے اور امام علی کی برکت ہے میں کچھ سے میری گیٹ میں میرا نہیں تھا کہ بند ہیں شہیدا نے کربلا نعرہ سلوات جب غازیان نے فوج خدا نام کرے لاکھوں سے تش ناکام لڑے کام کرے امت کی مغفرت کا سر انجام کر گئے پھر اپنا پچھلے اپنے کرم عام کر گئے بولتے ہیں سب درود جو ذکر ان کے ہوتے ہیں ایسے بشر وہ تھے مگر ان کو روتے تھے اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد دیندار و سر پروش و شجاع و خوش اعتقاد ہاتھوں میں تیرے اور دلوں میں خدا کی یاد زخموں کو نثر قد پڑھا وہ سندے برے بلا مردانگی یہ پیاس نے ہاتھوں میں لیا اللہ تیروں سے بند کون سا ان کا کجن تھا تیروں سے بند کون سا ان کا کجن تھا پر مارکے سے پاؤں کسی کا فتح کیا کہنا ہے سبحان اللہ برسوں رہے گا چرخ نے گر آسمان تیر لیکن نظر نہ آئے گا ان کا کہیں نبی سبحان اللہ گوئے وہ ان کے پاؤں وہ روئے مہے منیر خوشی جن کے راستہ میں ایک زر حقیر الفوں خبائیں جس ان پا سینے تڑے ہوئے پہنچے ریاض خود میں دورا بنے سبحان اللہ سبحان اللہ رستم اٹھا نہ سکتا تھا سر ان کے سامنے رستم اٹھا نہ سکتا تھا شیروں کے کاپتے تھے جگر ان کے سامنے سبحان اللہ کھیلی تھی روشنی کے کمل ان کے سامنے اٹھتا تھا رنگ روح سحر ان کے سامنے کیا کہ بخشتا تھا نور حق نے ہر ایک خوش تباہ بخشا تھا نور حق نے ہر ایک خوش تباہ کو ہوتا تھا دن جو گھر سے نکلتے تھے رات سبحان اللہ سبحان اللہ پیشانیوں پر جڑواں ماں اپنے پسترے سے دودھ دیکھیں جو ان کا نور تو اس کی پڑھے دروس لکھتے آیا جڑواں و جوان مردی و نمون شہدائے آن شریفے واجب الوجود جینے کی شاہدی کو دعا دے کے مر گئے جینے کی چاہے دی کو دعا دے کے مر گئے ایمان کے آئینے کو جلا دے کے مر گئے سبحان اللہ سبحان اللہ سر پر ہمانی چاند کی پیشانیوں پر نور حاضر گبا کٹانے کو سب شاہ کے حضور لرے بھر کے گل سے سوکھے ہوئے پیاس کا حضور یکتا ہر ایک مگر نہ تکبر نہ کچھ غرور والا پیرو امام کے تھے نہ کیوں خوش طریق ہو پیرو امام کے تھے نہ کیوں
خوش طریق ہو آقا حسین تھا تو ایسے رفیق سبحان اللہ سبحان اللہ